नाज़रीन आदाब, उर्दू ख़बरों के इस बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। पहले एक नज़र आज की सुर्खियों पर। सोमनाथ मंदिर भारत के इस्तेकाम, इत्तेहाद और तहज़ीबी ताकत की एक लाजवाल अलामत। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी वज़ीर आला की राबता दफ्तर में मुख्तलिफ वफूद और अफराद से मुलाकातें, मसाइल हल करने की यकीन दहानी। बांडीपोरा ज़िले के हाजिन इलाके में गर्काबी का अलमनाक वाक़या रूनमा। 3 नौजवान लुक़्मे अजल, इलाके में सफ़े मातम। और नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान के तहत वादी में तकारीब का सिलसिला जारी। पुलिस की तरफ से मुनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला तेज। खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी 11 मई को गुजरात में सोमनाथ मंदिर जाएंगे। 1991 में मंदिर का अहिया किए जाने के बाद 75 साल पूरे होने के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म वहाँ जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने आज इस सिलसिले में अखबारात में एक मज़मून तहरीर किया है, जिसमें उन्होंने कहा कि उन्हें चंद माह के अंदर ही सोमनाथ से वाबस्ता 2 अहम तकरीबात में शिरकत करने का शरफ हासिल हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म ने सोमनाथ को भारत की तहज़ीबी क़ुव्वत और मजबूती की अलामत करार दिया। मोदी ने कहा कि मंदिर के तबाही से लेकर तख्लीक तक का सफ़र एक तहरीक की अक्कासी करता है और इससे ज़ाहिर होता है कि बार बार के हमलों और मुश्किलात के बाद भी किस तरह अक़ीदा और सकाफ़त बरकरार रह सकते हैं। उन्होंने हम वतनों पर जोर दिया कि वो सोमनाथ जाएं और मुल्क की तहज़ीब के अटूट जज्बे को महसूस करें। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज राबता दफ्तर श्रीनगर में मुख्तलिफ अवामी वफूद और अफराद से मुलाकात करके उनके मसाइल सुने। मेंबर असम्बली जडी बल तनवीर सादिक ने अपने हल्के इंतखाब में पार्कों के बागात के मसाइल उठाए, जबकि मेंबर असम्बली बानिहाल सज्जाद शाही ने अपने हल्के इंतखाब के मसाइल वज़ीर आला के गोश गुजार कराए। साबिक वज़ीर जावेद मुस्तफ़ा मीर और मुफ्ती आज़म मुफ्ती नासिरुल इस्लाम ने भी वज़ीर आला से मुलाकात की। माहिर तालीम GN वार ने प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ बिल मंजूर करने पर वज़ीर आला का शुक्रिया अदा किया है। इसके अलावा मुख्तलिफ वफूद ने अपने मसाइल वज़ीर आला के सामने रखे। वज़ीर आला ने वफूद को गौर से सुना और उन्हें यकीन दिलाया कि उनके जायज़ मुतालबात तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएंगे। मज़ीद खबरों से पहले ये वक्फा। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। चंद्रगिर हाजिन में उस वक्त 3 नौजवान अपनी जानों से हाथ धो बैठे जब वो दरियाई जहलम में खेमे और कालीन धोने के दौरान गर्काब हुए। मकामी लोगों, फौज, पुलिस और रजाकारों की मदद से काफ़ी मशक्क़त के बाद तीनों नौजवानों की नाशे पानी से बरामद की गईं, जिसके बाद उन्हें आखिरी रसूमात की अदायगी के लिए लवाहकीन के सुपुर्द किया गया। महलूकिन की शनाख्त सुहेल अहमद डार, आदिल अहमद डार और समीर अहमद डार साकिनाने चंद्रगिर के तार हुई है। इस दौरान वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला, नेशनल कॉन्फ्रेंस के सरबराह डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और मेंबर असम्बली सोनावारी हिलाल अहमद लोन ने सानहे पर सदमे का इजहार करते हुए लवाहकीन के साथ हमदर्दी जाहिर की है। नाला सिंध में गर्काब हुए नौजवान की लाश 14 रोज बाद बाजियाब की गई है। वसनबाला के रहने वाले मुनीर अहमद शाह नामी इस नौजवान की लाश की बाजियाबी के लिए गांधरबल पुलिस और SDRF की टीमों के अलावा मकामी रजाकारों ने अनथक कोशिशें की। सेहत और तिबी तालीम के वजीर सकीना इतू ने लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की जानिब से शुरू किए गए नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान का खैर मकदम करते हुए जायदाद की मिसमारी की नुक्ताचीनी की है। श्रीनगर में आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वजीर मौसूफा ने कहा कि जहां मुनशियात के खिलाफ ये मुहिम हौसला अफजा है, वहीं हमें लोगों की अमलाक गिराने से गुरेज करना चाहिए, बल्कि इसके बजाय मुनशियात के आदी अफराद की बाज़ाबतकारी पर तवज्जो मबजूल करनी चाहिए। डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग डॉक्टर बिलाल मोहिउद्दीन भट्ट ने कहा है कि जिले में लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की मुजवज़ा पदयात्रा के लिए तमाम इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है। दूरदर्शन न्यूज़ से बात करते हुए उन्होंने लोगों से अपील की कि वो इस यात्रा में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और मुनशियात के खिलाफ मुहिम के तई अपनी वाबस्तगी का खुलकर इजहार करें। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि पद यात्रा में लोग बड़ी तादाद में शिरकत करेंगे और ये एक कामयाब इवेंट होगा। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की जानिब से शुरू किए गए नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान को खासी अवामी पजीराई मिल रही है। समाजी कारकुनों सैफुल्लाह फारूक और इरशाद अहमद खान ने मुहिम को वक्त की ज़रूरत करार देते हुए दूरदर्शन न्यूज़ को बताया कि इस मुहिम से मुनशियात के खिलाफ बेदारी पैदा करने में मदद मिलेगी।
دونوں نے منشیات فروشوں کے خلاف جموں کشمیر پولیس کے رول کی سراہنا کرتے ہوئے حکومت پر زور دیا کہ وہ نہ صرف منشیات فروشوں کی جائیدادیں ضبط کریں بلکہ بیداری مہم میں تیزی لائیں۔ سری نگر کے ایک نجی اسکول میں آج منشیات مخالف بیداری پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں ایس پی ساؤتھ شبیر احمد خان، ایس ڈی پی او صدر غفور احمد اور ایس ایچ او راج باغ آئی پی ایس آدیتی ورما نے طلباء کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے منشیات کے منفی پہلوؤں پر تفصیلی بات چیت کی۔ مذکورہ افسروں نے طلباء پر زور دیا کہ وہ رول ماڈلوں کی حیثیت سے اپنے دوستوں کو منشیات سے دور رہنے کی ترغیب دیں۔ اس موقع پر طلباء سے عہد لیا گیا کہ وہ نہ صرف خود منشیات سے دور رہیں گے بلکہ دوسروں کو بھی اس لت سے بچانے کی کوشش کریں گے۔ منشیات کے کاروبار میں ملوث لوگوں کے خلاف کارروائی جاری رکھتے ہوئے حکام نے بیج بہاڑا کے ڈونی پورہ سنگم علاقے میں بشیر احمد بی نامی ایک شہری کی جائیداد قرق کی ہے، جس کی مالیت 6 کروڑ 17 لاکھ بتائی جاتی ہے۔ حکام کے مطابق مذکورہ شخص نے نشیلی اشیاء کی خرید و فروخت سے یہ جائیداد حاصل کی تھی۔ اینٹی نارکوٹکس ٹاسک فورس کشمیر نے آج نیوا پلوامہ میں ایک منشیات فروش کو تقریباً 6 کلو گرام چرس سمیت گرفتار کر لیا ہے۔ اے این ٹی ایف کے مطابق انہیں ایک مصدقہ اطلاع ملی تھی کہ لوسونی پلوامہ کا ایک منشیات فروش نیوا علاقے میں ایک دوسرے منشیات فروش کو چرس بیچنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے اے این ٹی ایف ٹیم نے مذکورہ منشیات فروش کو گرفتار کر کے چرس برآمد کر لیا اور کیس درج کر کے مزید تحقیقات شروع کر دی۔ نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کہا ہے کہ اردو زبان کو نہ تو کسی نصاب اور نہ ہی کسی بھرتی امتحان سے خارج کیا گیا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ اردو زبان کو ختم کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ جموں کشمیر کا سارا ریونیو ریکارڈ اردو میں محفوظ ہے، عدالتوں کی کارروائی بھی اردو میں انجام پاتی ہے اور اردو نصاب میں ایک لازمی مضمون کے طور پر شامل ہے۔ ڈاکٹر فاروق نے کہا کہ اس سلسلے میں غیر ضروری شور مچایا جا رہا ہے جس کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے۔ وسطی کشمیر کے ممبر پارلیمنٹ آغا سعید روح اللہ نے آج بڈگام ضلع کے سیلاب کے خطرے سے دوچار سمربگ، شالینا اور زونی پورہ علاقوں کا دورہ کیا۔ انہوں نے اس موقع پر گزشتہ برس کے سیلاب سے ہوئے نقصانات کا نہ صرف جائزہ لیا بلکہ مکینوں کو یقین دلایا کہ ان کے نقصانات کی بھرپائی ہوگی۔ انہوں نے متعلقہ حکام کو ہدایت دی کہ وہ لوگوں کے جائز مطالبات بلا تاخیر حل کریں اور حساس مقامات پر سیلاب سے بچاؤ کے اقدامات کریں۔ ممبر اسمبلی عیدگاہ مبارک گل نے اپنے حلقہ انتخاب کے نور باغ، گزربل، شنگلی پورہ، پال پورہ اور گوری پورہ علاقوں کا دورہ کر کے عوامی مسائل کا جائزہ لیا۔ سرکاری افسران کے ہمراہ دورے کے دوران ممبر اسمبلی نے برسر موقع عوام کو درپیش مسائل کی جانکاری حاصل کی۔ اس موقع پر انہوں نے لوگوں کو یقین دلایا کہ حکومت نہ صرف عوامی مسائل سے آگاہ ہے بلکہ انہیں مرحلہ وار بنیادوں پر حل کرنے کی وعدہ بند بھی ہے۔ ممبر اسمبلی حبہ قدل شمیمہ فردوس نے آج ایس ایم سی کمشنر سمیت مختلف محکموں کے افسران کے ہمراہ خانقاہ معلیٰ کا دورہ کیا، جس دوران انہوں نے یہاں عرس کے سلسلے میں کیے جا رہے انتظامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے افسران کو زائرین کی سہولیات کے لیے بلا خلل بجلی کی سپلائی اور پینے کے صاف پانی کی فراہمی کے علاوہ بہتر صحت سہولیات بہم رکھنے کی ہدایت دی۔ جموں کشمیر میں سمارٹ سٹی پروجیکٹ کے تحت سری نگر اور جموں میں تقریباً 98% کام مکمل کر لیا گیا ہے، جس سے شہری ڈھانچے، عوامی سہولیات میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ سمارٹ سٹی سری نگر کے سی ای او فضل الحسیب نے دوردرشن نیوز کو بتایا کہ سری نگر میں بیشتر منصوبے تکمیل کے آخری مرحلے میں ہیں اور ان سے عوامی مقامات، ٹرانسپورٹ نظام اور شہری سہولیات کو بہتر بنایا گیا ہے۔ سری نگر کے ملپورہ فتح قدر علاقے میں آج اعلی صبح آتش زدگی کے ایک ہولناک واردات میں 4 سے 5 رہائشی مکانات کو شدید نقصان پہنچا۔ مقامی لوگوں کے مطابق آگ ایک مکان سے نمودار ہوئی جس نے دیکھتے ہی دیکھتے دیگر مکانات کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، تاہم مقامی لوگوں اور فائر سروسز عملے کی کڑی مشقت کے بعد آگ کو مزید پھیلنے سے روکا گیا۔ سکمز کے آڈیٹوریم میں نیوکلیئر میڈیسن کے تحت تھیرانوسٹکس پر 2 روزہ کنٹینیوئنگ میڈیکل ایجوکیشن پروگرام کا انعقاد ہوا۔ پروگرام میں سرکردہ طبی ماہرین، ڈاکٹروں، تحقیق کاروں اور میڈیکل پروفیشنلز نے شرکت کی۔ اس موقع پر ڈائریکٹر سکمز ڈاکٹر محمد اشرف گنائی مہمان خصوصی کی حیثیت سے موجود تھے، جبکہ پروفیسر رویندر ناتھ نے مہمان ذی وقار کے طور اس میں شرکت کی۔ اس موقع پر نیوکلیئر میڈیسن سکمز کے آرگنائزنگ چیئرمین ڈاکٹر تنویر نے 2 روزہ تقریب کے بارے میں دوردرشن نیوز سے بات کی۔ کنٹینیوڈ میڈیکل ایجوکیشن کہتے ہیں۔
یہ ہم یوزولی کنڈکٹ کرتے ہیں تاکہ ہم جو نئی نئی چیزیں نئی نئی دریافتیں ہوتی ہیں اس سے اپنے آپ کو ایبریسٹ کریں. اسی کنسرن میں ہم نے تھرانوسٹکس ان نیوکلیئر میڈیسن کیا جس کا مین تھیم یہ ہے کہ ہم ریڈیشن جو ہے اس کو بہت ڈائگنوس اور ٹریٹمنٹ کے لیے کیسے استعمال کریں. سری نگر کے مضافات میں واقع گاسو گاؤں کی کشمیر کے مشہور سٹرابیری ولیج کے طور پر ایک الگ پہچان بن رہی ہے، جہاں بڑے پیمانے پر سٹرابیری کی کاشت مقامی معیشت کو بدل رہی ہے. پیش اس سلسلے میں دوردرشن نیوز کی یہ رپورٹ. بلیٹن ختم ہوا چاہتا ہے. اجازت دیجیے. خدا حافظ.